انٹی مظہر خان سے، جی مظہر تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، سٹی ٹریفک پولیس ملتان کی جانب سے ایس پی چوک جو کینٹ ہے ملتان کا، وہاں پر ٹریفک کی شعور اور آگاہی کے لیے، شہریوں میں اس حوالے سے اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے خاص طور پر ٹریفک آگاہی مہم کے سلسلے میں واک کی گئی ہے، اور اس سلسلے میں نہ صرف شہریوں میں پمفلٹ تقسیم کیے گئے ہیں بلکہ ان کو کھڑے ہو کر مختلف جو ٹریفک حکام تھے انہوں نے اس حوالے سے آگاہی فراہم کی کہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کر کے کس طریقے سے وہ اپنی جانوں کو محفوظ بنا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جو ٹریفک اویئرنیس کے انچارج ہیں انسپیکٹر شاہد میں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کے حوالے سے جو آگاہی مہم ہے وہ کیسے جاری ہے۔ جی شاہد صاحب، بتائیے گا کہ ٹریفک قوانین کے حوالے سے آگاہی مہم جو ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس حوالے سے یہ ہے، ٹریفک ہمارا بہت بڑا ایشو ہے، روز 15 لوگ کم و بیش جو ہے زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں سڑکوں پہ، تو یہ ریپیٹڈ کالز لوگوں کو ریوائیو کرانا، یاد دہانی کرانا بہت ضروری ہے۔ یہی اسی سلسلے میں سٹی ٹریفک پولیس نے اور ٹوئٹا نے مل کے جو ہے ہم نے آج یہ ایکٹیویٹی کیا تاکہ لوگوں کو یاد دہانی کرائی جا سکے کہ وہ حادثے کو نہ بھولیں۔ غفلت اور لاپرواہی کا جو نتیجہ ہے وہ حادثے کی شکل میں رونما ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم ریپیٹڈلی یہ جو ہے ایکٹیویٹی ایسی کرتے رہتے ہیں۔ جی بالکل، آپ نے سنا کہ جو انسپکٹر شاہد میں ہیں جو مسلسل اس کمپین کا کی سربراہی کر رہے ہیں ملتان میں، ان کا یہ کہنا ہے کہ لوگوں کو بار بار اس حوالے سے صرف اور صرف ٹچ کرنا ہے، ان کو یاد دہانی کرانا ہے تاکہ وہ اپنی حفاظت کو یقینی بنائیں۔ جو موٹر سائیکل سوار ہیں وہ ہیلمٹ کا استعمال کریں، اور جو ٹریفک جو رولز ہیں، قوانین ہیں، ٹریفک وارڈن جو ان کو گائیڈ کرتے ہیں روڈ پر، اس پر وہ عمل درآمد کریں، جبکہ گاڑیوں والوں کو خاص طور پر جو سیٹ بیلٹ ہے اس حوالے سے آگاہی فراہم کی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو بھی اشاروں کے لیے حوالے سے، جبکہ جو زیبرا کراسنگ ہے اس حوالے سے بھی، یہ تمام جو آگاہی ہے یہ صرف اور صرف اس کا مقصد شہریوں میں ایک شعور اور جو ہے آگاہی فراہم کرنا ہے، اور ان کو ایک شعور ڈیولپ کرنا ہے کہ ٹریفک قوانین کتنے اہم ہیں۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ ایک اور شہری بھی موجود ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے گا، آپ کا کیا کہنا ہے اس ٹریفک اویئرنیس کمپین کے حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم ٹوئٹا سٹی موٹر کی طرف سے یہ کمپین کر رہے ہیں، وہ بھی صرف اس لیے تاکہ لوگوں کو آگاہی ہو سکے، کیونکہ ہماری کمپنی کی پہلی پرائورٹی ہے کہ سیفٹی جو ہے نا ان کا فرسٹ پرائورٹی ہے کہ جی سیفٹی ہونی چاہیے، اس لیے لازمن سیٹ بیلٹ۔ آپ رات کو گاڑی چلا رہے ہیں تو اپنی لائٹس مدم رکھیں، اپنی لائن میں گاڑی چلائیں، لائن چینج کرتے ہوئے اور گاڑی ٹرن کرتے ہوئے انڈیکیٹر کا استعمال لازمی کریں۔ یہ نارمل وہ ایشوز ہیں جو موسٹلی پیسنجر اور کسٹمر جو ہے نا وہ یوز نہیں کرتے۔ بالکل، آپ نے دیکھا کہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ٹریفک قوانین جو ہیں ان پر مکمل عمل درآمد کیا جانا چاہیے، اور ان پر عمل درآمد کر کے ہم ایک محفوظ سفر اپنے لیے بھی پیدا کر سکتے ہیں۔